अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कलमदान। नोट: ये नावल आप कलमदान चैनल पर देख और सुन रहे हैं। ऐसे मज़े मज़े के नावल सुनने और पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो आसानी से मिल जाए। शुक्रिया। नावल तुम जो आए ज़िंदगी में, अज़ कलम शगुफ्ता कमर, किस्त नंबर 3। तुम रेडी हो? बाज़िल इमसाल के रूम में दाखिल हुआ। हाँ, बस 1 मिनट। इमसाल ने बाज़ू को देखा जो ब्लैक टी शर्ट और ब्लैक ही जीन्स पहने रेडी खड़ा था। उसने बाज़ुल को जैसी ड्रेसिंग कर रखी थी। ओके, आई एम रेडी। इमसाल ने अपना नकाब लगाया और एक नकाब बाज़ुल को पकड़ाया। दोनों ने अपनी अपनी पिस्टल कमर की बैक साइड पर अड़सी, टी शर्ट्स को सेट किया और बाहर की तरफ बढ़े। पिछली दीवार फलांगते हुए बाहर कूद गए। इस बात से बेखबर खिड़की में खड़े रासिम साहब उन्हें देख चुके थे। ठीक 2 घंटे बाद वो इसी रास्ते से अंदर दाखिल हुए। मोहतात अंदाज में आगे पीछे देखकर चलते हुए वो सीढ़ियाँ पहुँचे तो वहाँ पर रासिम साहब को देखकर ठटक कर रुक गए। स्टडी में आओ, स्पार्ट अंदाज में कहते वो आगे बढ़ गए। इनके पीछे पीछे वो स्टडी में दाखिल हुए तो रासिम साहब सोफे पर टेक लगाकर टांग पे टांग चढ़ाए बैठे थे। दोनों इनके सामने जाकर खड़े हो गए। इतनी रात को कहाँ गए थे तुम और क्या करके आ रहे हो? इन दोनों को खुशमगी नज़रों से घूरते हुए रासिम साहब ने पूछा। वो बाबा, इमसाल ने गला खनकारते हुए अब बात शुरू करनी चाहिए थी, लेकिन रासिम साहब ने हाथ उठाकर रोक दिया। इससे पहले कि तुम बात शुरू करो, मैं एक बात साफ साफ बताना चाहूँगा कि मुझे सिर्फ सच सुनना है, रासिम साहब ने रोबदार लहजे में कहा। तो इमसाल ने बाज़ुल को सब सच बताने का इशारा किया। छुपाने का कोई फ़ायदा नहीं था। वो कौन सा कुछ गलत करके आए थे? वो बाबा जी, आज यूनी में एक लड़की रो रही थी। जब हमने पूछा तो कहने लगी कि यूनी आते हुए रास्ते में 3 लड़कों का एक ग्रुप खड़ा होता है जो आती जाती लड़कियों से बदतमीजी करता है। लड़के चूँकि पैसे वाले हैं तो पुलिस कंप्लेन का भी फ़ायदा नहीं, उल्टा पुलिस वालों को इन लोगों ने जलील करके थाने से निकाल दिया। सो इनकी वजह से लोग अपनी लड़कियों का स्कूल कॉलेज छुड़वा रहे हैं। कह रही थी कि एक दिन मेरी यूनी भी छूट जाएगी। हमने बातों बातों में उनकी तफसीर पूछ ली थी। सो अभी हम उनकी ही तबीयत साफ़ करके आ रहे हैं। बाज़ुल ने कंधे उचकाते हुए लापरवाही से कहा, जैसे डिनर करके आ रहे हो। किस हाल में और कहाँ छोड़ा है उन्हें? इनको कुछ देर तक घूरने के बाद रासिम साहब ने नरमी से कहा तो दोनों की रुकी हुई सांसें बहाल हुई। कुछ ज़्यादा नहीं, बस 15-20 दिन हॉस्पिटल और 1-2 महीने घर में बिस्तर पर गुजार ही देंगे। आते हुए पब्लिक बूथ से एम्बुलेंस को फ़ोन कर दिया था। इमसाल का अंदाज ऐसा था जैसे मौसम का हाल सुना रही हो। अगर तुम्हारी माँ को पता चल गया तो जानते हो ना क्या होगा। ख़ास तौर पर ज़िले के हक़ में तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, रासिम साहब ने कहा और उठ खड़े हुए तो दोनों भी इनके पीछे चल दिए। आई एम प्राउड ऑफ यू। दरवाजे तक जाकर वो पलटे और इन दोनों को गले लगाया। अब सो जाओ, गुड नाइट कहते हुए वो बाहर निकल गए। जी नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि कल रात को अंदरूने शहर 3 लड़कों को किसी ने बेदर्दी से पीटा है। लड़कों की हालत काफ़ी तशवीशनाक बताई जा रही है। मज़ीद तफसील के मुताबिक इन तीनों को 2 लोगों ने मारा है, लेकिन उनकी हालत देखकर लगता है कि जैसे बहुत सारे लोगों ने मिलकर मारा हो। आइए हम ज़ख्मियों से बात करके वजह जानने की कोशिश करते हैं। जी, तो कुछ कहना चाहेंगे आप? बहुत दर्द हो रहा है, जोर दुख रहा है, ना बैठा जा रहा है, ना ही लेट सकते हैं, इनमें से एक ने कराहते हुए कहा। क्या आप इन लोगों को जानते हैं? कौन लोग थे और उनका मकसद क्या था? हाय नहीं, हम नहीं जानते। 2 लोग नकाब लगाए हुए थे, रात को हम घर जा रहे थे। हाय कि अचानक से सामने आए और रोक कर मारना शुरू कर दिया। दूसरे ने हाय हाय करते बात मुकम्मल की थी। सारिया बेगम के बदलते तासुरात देखकर रासिम साहब ने चैनल चेंज कर दिया। इस मुल्क में कानून नाम की कोई चीज़ है भी या नहीं? अल्लाह गारत करे इन लोगों को जिन्होंने बेचारे बच्चों की ये हालत की है। सारिया बेगम की बात सुनते ही जूस पीती इमसाल को अच्छू लगा था, जबकि रासिम साहब ने मुस्कुराते हुए अपना सर झुकाया था। आराम से गुड़िया, क्या हो गया है? लैपटॉप पे काम करता शहरयार बेख्तियार उठकर उसके पास आया। क्या हो गया है मामा? ऐसे तो ना कहें, क्या पता इन लोगों ने क्या किया है जो किसी ने इस तरह मारा है। क्या मतलब ऐसे ना कहूँ? कितने जालिम लोग थे, कितनी बेदर्दी से पीटा है। खुदा का कहर नाजिल हुआ ऐसे लोगों पर। सारिया बेगम की बात पर इमसाल चीख पड़ी। मामा, क्या हो गया है आपको? ना जान ना पहचान और आप उनकी हमदर्दी में अपनी औलाद को बद्दुआएं दे रही हैं। बेख्तियार उसके मुंह से निकला था। रासिम साहब अपना कहकहा छुपाने के लिए जल्दी से
اخبار اٹھاکر اپنے چہرے کے آگے کیا تھا۔ میں کب بددعائیں دے رہی ہوں؟ میں تو ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں جنہوں نے یہ سب کیا ہے۔ پتہ نہیں کیا اول فول بکتی رہتی ہے یہ لڑکی۔ ساریہ بیگم بڑبڑاتی ہوئی کچن میں چلی گئی، جبکہ امسال کی حالت دیکھ کر اچانک شہریار چونکا۔ ضلع کہیں تم لوگوں نے تو نہیں؟ شہریار کا خدشہ ظاہر کرنے پر امسال نے ہولے سے سر ہلایا، کیونکہ اس کے پوچھنے پر وہ اسے سب بتاتی چلے گی، جسے سن کر شہریار کے چہرے پر فخر سے چمک آئی تھی۔ ویل ڈن میرا بچہ، ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اچھے سے سبق سکھا کر آنا تھا کہ دوبارہ ایسی حرکت نہ کر سکے۔ شہریار نے اس کا گال چومتے ہوئے کہا تو وہ اس کے کان میں گھسی۔ بھائی آپ کو پتہ ہے رات کو ہم پکڑے گئے تھے، بابا نے دیکھ لیا تھا جاتے ہوئے، اور واپسی پر ہم سے تفتیش بھی کی تھی۔ اور آپ کو پتہ ہے رات جب ہم پھنسے تھے نا، میں نے آپ کو بہت مس کیا، دل میں بہت آوازیں بھی دی، لیکن آپ آئے ہی نہیں۔ اوہ میرا سونا شہزادہ، مجھے کیا پتا تھا کہ تم لوگ کہیں باہر جا رہے ہو، آئندہ بتا کر جانا ٹھیک ہے؟ شہریار نے اس کے بال کانوں کے پیچھے کیے۔ ان دونوں کو یوں رازہ نیاز کرتے دیکھ کر کچن سے نکلتی ساریہ بیگم نفی میں سر ہلا کر رہ گئیں، جبکہ راسم صاحب مسکراتے ہوئے بھائی بہن کی محبت دیکھ رہے تھے۔ اس وقت میٹنگ روم میں شہر کے جانے مانے بزنس مین جمع تھے۔ شہریار میٹنگ روم میں چہرے پر بلا کی سنجیدگی لیے پریزنٹیشن دینے میں مصروف تھا کہ اچانک باہر سے شور کی آوازیں سنائی دی۔ اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ اتنے میں اس کی سیکرٹری روم میں داخل ہوئی۔ مس تانیہ، یہ کیا ہو رہا ہے باہر؟ شہریار سیکرٹری کو کھا جانے والی نظر سے گھورا۔ سر وہ تانیہ تو اس کا گفتگو ہو کر ہی گڑبڑا گئی تھی۔ جو کوئی بھی ہے اس کو جلدی سے فارغ کرو، نظر نہیں آ رہا میٹنگ چل رہی ہے اندر، اب جاؤ یہاں سے۔ شہریار نے اسے کہا تو فوراً باہر نکل گئی کہ باس کا کیا بھروسہ اس کی ہی انسلٹ نہ ہو جائے، اور باہر جا کر منوان شہریار کی بات دوہرا دی۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اچانک دھڑام سے دروازہ کھلا۔ شہریار نے ناگواری سے نظریں اٹھائیں، لیکن آنے والی ہستی کو دیکھ کر اس کے چہرے پر بے ساختہ مسکراہٹ آ گئی۔ ارے میرا بچہ آیا ہے، خیریت میرا سونا، اس وقت یہاں؟ شہریار نے آگے بڑھ کر اس کو اپنے حصار میں لیا۔ بالکل بھی خیریت نہیں ہے، میں بور ہو رہی تھی، اس لیے میں نے سوچا آپ کے آفس چلتی ہوں۔ امسال کا انداز ایسا تھا جیسے شہریار آفس میں نہیں بلکہ کسی سنیما ہال میں بیٹھا ہو۔ بازل کہاں ہے؟ شہریار نے اسے چیئر پر بٹھایا۔ وہ گھر پہ نہیں ہے، اچانک کچھ یاد آنے پر اچھل پڑی۔ ایک منٹ، ابھی آپ کی سیکرٹری کہہ رہی تھی کہ آپ مجھ پر یعنی کہ مجھ پر غصہ ہو رہے ہیں۔ کہہ رہی تھی باس کہہ رہے ہیں اس کو باہر سے ہی فارغ کر دو، جیسے میں کوئی مانگنے والی ہوں، اور مجھے 2 روپے کا سکہ دے کر یا پھر اپنے پھٹے پرانے کپڑے دے کر فارغ کرے گی۔ امسال نے شہریار کو گھورتے ہوئے کہا۔ اس کا انداز دیکھ کر شہریار نے بے ساختہ قہقہا لگایا۔ آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں؟ امسال نے آنکھیں پھیلائیں۔ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ شہریار نے چھٹ نفی میں سر ہلایا، البتہ اس کے ہونٹوں پر ابھی بھی دبی دبی ہنسی تھی۔ میں نہیں بولتی آپ سے۔ امسال نے گفتی سے رخ موڑا۔ اوکے سوری، شہریار نے اس کے سامنے نیچے بیٹھتے ہوئے کہا۔ اچھا دیکھو، وہ جو جیپ تم نے مجھے دکھائی تھی نا، وہ کل تک آ جائے گی، اب تو سوری ایکسیپٹ کر لو۔ شہریار نے ایک ہاتھ سے اپنا کان پکڑا تھا۔ اوکے، اب آپ چلیں، مجھے باہر جانا ہے آپ کے ساتھ، امسال نے چیئر سے اٹھتے ہوئے کہا، اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بھی اٹھایا۔ میں میٹنگ اٹینڈ کر لوں؟ 15 منٹ دے دو بس، سب کچھ وائنڈ اپ کر کے آتا ہوں، تم تب تک میرے آفس میں بیٹھو۔ شہریار نے اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے کہا۔ اوکے، جلدی آئیے گا۔ میٹنگ روم میں بیٹھے سب افراد تو شہریار کے چہرے پر نہ ختم ہونے والی ہنسی دیکھ کر ہی حیران تھے۔ اپنے حلقے میں وہ اپنے سنجیدہ مزاج سے پہچانا جاتا تھا۔ ان کی حیرانی بجا تھی کہ اپنی ریزرو نیچے کے باز جانا جانے والا بندہ نہ صرف مذاق کر رہا تھا بلکہ قہقہے بھی لگا رہا تھا۔ ایک اور بات، آپ نہ اپنی مس تانیہ مانیہ سے کہہ دیں کہ یہ مجھے آئندہ باہر نہ روکیں۔ وہ جاتے جاتے پلٹی۔ اوکے مس تانیہ مانیہ، آپ آئندہ میری پرنسس کو باہر نہیں روکیں گی، شہریار نے مسکراتے ہوئے امسال کے ہی انداز میں کہا تو وہ باہر نکل گئی۔ مس تانیہ مانیہ، لا حول ولا قوت نے اس نے سر چٹکا۔ مس تانیہ، اب امسال کے لیے کچھ کھانے کے لیے منگوائے، میں آتا ہوں 10 منٹ تک، شہریار تانیہ سے کہتا دوبارہ میٹنگ روم میں بیٹھے اشخاص کی طرف متوجہ ہوا۔ اوے چڑیل، چل آجا، واک پہ چلتے ہیں۔ بازل امسال کے کمرے میں آیا تو وہ لیپ ٹاپ پر ڈرامہ دیکھ رہی تھی۔ ہیں، اس وقت کون سی واک ہوتی ہے؟ امسال نے گھڑی پہ ٹائم دیکھا، جہاں دن کے 11 بج رہے تھے۔ یونی سے چھٹی کی وجہ سے وہ دونوں گھر پہ ہی تھے۔ واک کا کون سا ٹائم ہوتا ہے؟ آ جاؤ نا، تھوڑا گھوم لیں گے، میں بور ہو رہا ہوں، بازل نے بزارگی سے کہا۔ اوکے تم چلو، میں حجاب لے کر آتی ہوں۔ کچھ ہی دیر میں وہ دونوں اسلام آباد کی سڑکیں ناپ رہے تھے۔ بازل دیکھو، وہ کتا کتنا سکون کی نیند سو رہا ہے، لگتا ہے بیچارہ ساری رات نہیں سو سکا، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ اتنے سکون سے کیوں سو رہا ہے جبکہ ہم لوگ اس کے آس پاس موجود ہیں۔ امسال نے بازل کی توجہ سامنے سوئے کتے کی طرف دلوائی۔
दे दमदानी जो अपनी गाड़ी के बोनट उठाकर चेक कर रहा था, अपने पीछे से आती लड़की की आवाज़ और उसकी अनोखी बात सुनकर बेख्तियार मुड़ा। वाइट टी शर्ट और डार्क ब्लू जीन्स पर ब्लैक कलर का हिजाब पहने इर्द गिर्द से बेनियाज कुत्ते को छेड़ने के मूड में थी। जारी है। Must like the videos and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon.